lost and scarred. Alhamdulillah, through joy and pain, faith like the sun after the rain. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफ़ियत के साथ रखें। आज वीडियो में आप जो देखेंगे वो तो वही मेरा जो पैंडा मार्ट का विज़िट था, लास्ट वीडियो में मैंने शेयर किया था, उसी का नेक्स्ट पार्ट है। और आज की वीडियो में आपको ख़ास तौर पे सिर्फ जो किचन वेयर हैं, जो किचन में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ़ आइटम्स हैं, उन्हीं की डिफरेंट जो वैराइटीज़ वहाँ पे मौजूद थी वही आपको दिखा रही हूँ। और बच्चे साथ हों और बाहर कहीं निकलें तो फिर ये तो पॉसिबल नहीं होता कि उनकी अपनी कोई डिमांड ना हो। तो इन्हें पहले रुकना था कोको पे और यहाँ पे इनको अपने ड्रिंक्स लेने थे। तो यहाँ पे ये चूँकि चाइनीज़ लोग जो भी काम करते हैं ना, उसमें इनको टिप का बहुत ज़्यादा इनके यहाँ एक जिसको बोलें कि ये बहुत आम है। और यहाँ पे अक्सर हम चाइनीज़ रेस्टोरेंट्स में भी जाएँ ना तो वो टिप ख़ास तौर पे मांगते हैं। तो यहाँ पे ये देखें इन्होंने ये कितना क्यूट सा ये छोटा सा एक रखा हुआ था। बेसिकली एक फ़िश बनी हुई है और उसके अंदर आप टिप जो भी आपको रखनी है वो आप रखते हैं। तो ये फिर अपना मुंह खोल के तो वो जो आप जो भी टिप में रखते हैं वो आपके अंदर ले जाता है। तो ये दिखने में बड़ा अट्रैक्ट कर रहा था। और दूसरा यहाँ पे ये बनी ईयर कैक्टस इनके पास था, बहुत ही खूबसूरत। ये भी मुझे बड़ा अच्छा लगा। खैर ये तो हमारी रूटीन की चीज़ें हैं, यहाँ पे हम कहीं पे भी बाहर जाते हैं हमें ये चीज़ें देखना अच्छा लगता है। और यही यहाँ की ज़िंदगी में रहते हुए हमारी आउटिंग होती है। हम खुश हों तो ज़्यादा से ज़्यादा बाहर कहीं खाना पीना करने के लिए चले जाते हैं। तो जी रमज़ान अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ही करीब आ गया। अभी आज जब आप लोग ये वीडियो मेरी अपलोड होने के बाद देखेंगे तो हो सकता है सऊदीया में जो हमारे गल्फ़ कंट्रीज़ हैं उनमें अनाउंस हो चुका हो। और हमारे यहाँ कनाडा में भी आज के मतलब मगरिब के बाद मून साइटनिंग जो है वो होगी। और यहाँ पे जो हमारी रोयत हलाल कमेटी है वो फिर अनाउंस करेगी कि हमारा यहाँ पे रोज़ा बुध का होता है या फिर जुमेरात का। तो मैं एक बात सोच रही थी कि जैसे बचपन में हमें पैसे मिलते थे ना कोई भी चीज़ लेने के लिए, तो आज के दौर से तो बहुत डिफरेंट किस्म का हमारा बचपन का एक्सपीरियंस होता था। तो हम कोई चीज़ लेने के लिए जाते थे तो हम ये देखते थे कि मेरे पास कितने पैसे हैं और इसमें इन चीज़ों में से मैं क्या चीज़ ले सकती हूँ। बिल्कुल उसी तरह जैसे अभी हम पैंडा मार्ट में गए हैं, कोई भी जगह हो, किसी भी स्टोर में हम जाएं तो हमारी नज़र जो होती है ना वो अपने वॉलेट पे होती है, अपनी अपनी अफोर्डेबिलिटी पे होती है कि मेरे पास कितने पैसे हैं, कितने डॉलर्स हैं और क्या मैं यहाँ पे पसंद आने वाली हर चीज़ को लेना अफोर्ड करती हूँ कि नहीं करती हूँ। तो स्टोर की आप वीडियोस जो पूरी देखेंगी तो उसमें तो आप देख लेंगे कि बहुत तरह की वैरायटी है बर्तनों में, हर तरह के छोटे बड़े और इतना कुछ है वहाँ पे कि आपको अभी ये मेरी पैंडा मार्ट की सेकंड वीडियो है, लेकिन अभी भी ये कंप्लीट नहीं हुआ। नेक्स्ट फर्दर फिर कभी शेयर करेंगे। तो हर चीज़ में बहुत वैरायटी और दिखने में बहुत अच्छी चीज़ें हैं, वही मैंने लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन किया था। कुछ चीज़ें बहुत अच्छी क्वालिटी की भी हैं, प्राइसेस भी डिफरेंट हैं, कुछ चीज़ें बस एवरेज क्वालिटी की हैं, कुछ लो क्वालिटी भी हैं। तो मिला जुला सा सब हिसाब था। ये जो कंपैरिजन की बात मैं कर रही थी ना कि हम कहीं पे भी जाते हैं तो हमने ये देखना होता है कि भाई मेरी जेब में पैसे कितने हैं और मैं कौन सी चीज़ ले सकती हूँ। तो इसको आप अपनी ज़िंदगी के साथ ज़रा इस तरीके से रिलेट कर लें कि आखिरत का बाज़ार है और हमारे जेब में हमारी नेकियों की नकदी कितनी है हमारे पास। क्या हम अपनी नेकियों की शक्ल में हमारा जो आखिरत में एक अकाउंट है उसमें इतना अपना बैलेंस, अपना बैंक बैलेंस इतना बढ़ा रहे हैं कि जब आखिरत में हम कोई चीज़ लेना चाहें तो क्या हमें जन्नत मिल सकती है? क्या हम जन्नतुल फिरदौस की चीज़ें ले सकते हैं उसके साथ? क्या हमने इतनी नेकियां कमा ली हैं, हमने अपना इतना बैलेंस कर लिया है कि बेफ़िक्र होके मैं आखिरत में जिस चीज़ पे हाथ रखूँ मैं उसको ले सकती हूँ? तो ये अब हमने खुद से जज करना है अपने आप को, अपने अमाल को। नज़र डालनी है अपनी ज़िंदगी पे कि 24 घंटे की हमारी ज़िंदगी जो है वो किस तरीके से गुज़र रही है।
دو ہی طرح کی اللہ پاک کی طرف سے جو پورے قرآن پاک میں ہمیں نشانیاں بتائی گئی ہیں، جو ہمیں تعلیمات ملی ہیں قرآن پاک کی روشنی میں، حدیث کے حوالے سے، یہی ہیں دو ہی طرح کے لوگ ہیں۔ ایک وہ جو اللہ پاک کے احکامات کو مان کے زندگی گزارنے والے ہیں، جنہوں نے ہر حال میں اللہ کی رضا کو مقدم جانا، اپنے نفس کو پیچھے چھوڑ دیا ہے، اپنی خواہش اپنی مرضی کو پیچھے رکھ دیا ہے، اور ہر چیز میں ہر عمل میں یہ دیکھا کہ اللہ پاک کی میرے سے کیا خواہش ہے، اس وقت اللہ کیا چاہتے ہیں میرے سے۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرما دیا کہ ایمان والوں کی جانیں اللہ نے خرید لی ہیں جنت کے بدلے میں۔ تو اب یہ ہم نے سوچنا ہے کہ ہم کون سا راستہ اپنا رہے ہیں۔ دوسرا راستہ ان لوگوں کا جنہوں نے آخرت کو بالکل فراموش کر دیا، دنیا کی زندگی میں صرف اس چیز کو پریفرنس دے دی ہے، اس بات کو، اس سوچ کو لے کے زندگی گزار رہے ہیں کہ جو مجھے اچھا لگ رہا ہے مجھے وہ کرنا ہے، جو میری خواہش ہے، جو میرا نفس چاہتا ہے مجھے اس کے پیچھے چلنا ہے۔ ان کو کیا ملے گا؟ آخرت میں ان کے اعمال کا حساب ہوگا۔ تو دونوں میں سے ایک جگہ پہ ہم اپنی مرضی کی زندگی گزاریں گے اور ایک جگہ پہ ہمیں رب کی مرضی کو ماننا پڑے گا۔ تو عقل مندی یہ ہے کہ ہم اس چھوٹی جو زندگی ہے، جو دنیا کی زندگی ہے مختصر والی، اس میں ہم اپنے رب کی بات مان کے چل لیں۔ ہمارا کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، ہمارے روز و شب کے معمولات، عبادات، معاملات سب اگر دین کے تابع ہو جائیں گے تو پھر ہماری آخرت بہترین ہوگی۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا، کہتے ہیں نا کہ زندگی رمضان کی طرح سے گزار لو تو تمہاری موت جو ہے نا یا آخرت وہ پھر عید کے جیسی ہو جائے گی۔ تو رمضان کی طرح سے زندگی گزارنے کا کیا مقصد ہے؟ رمضان میں ہم لیمیٹیشنز کے ساتھ رہتے ہیں، سحری کے وقت پہ ہی سحری کرنی ہوگی، فجر کا وقت شروع ہو گیا تو ہم کھانا پینا تو بند کر دیں گے اس سے پہلے ہی۔ اس کے بعد افطار ہم غروب کے وقت سے پہلے نہیں کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد پورے دن میں حلال چیزیں ہمارے سامنے موجود ہیں، ہم ان کو دیکھ بھی نہیں سکتے۔ دیکھ نہیں سکتے کا مطلب یہ کہ ہم ان کو چکھ نہیں سکتے، کھا بھی نہیں سکتے، اگرچہ ہم اتنے طرح طرح کے کھانے بنا رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہم پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ جو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے نا، اس میں سب سے بہتر اس چیز کی پریکٹس ہوتی ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ تو بس اس ایک سوچ کو لے کے چلیں، اس رمضان کو یہی بات ذہن میں رکھتے ہوئے گزاریں کہ یہ میری زندگی کا آخری رمضان ہے۔ اگر ہم اس سوچ کو لے کے چلیں گے نا تو پھر ہمارے اعمال کی اصلاح رہے گی، ہمارے اندر یہ چیز پیدا ہوگی کہ نہیں، میں اپنی میکسیمم ایفرٹ کر لوں اس رمضان کے قیمتی لمحات میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کما لوں، اور جو میرا آخرت میں آخرت کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ کے ہاں نیکیوں کا بینک اکاؤنٹ ہے نا، اس میں میرا بینک بیلنس جو ہے وہ کافی حد تک بڑھ جائے، کیونکہ اس وقت میں ہمارا ایک فرض جو ہے وہ 70 فرائض کے برابر، ایک نفل عبادت فرض کے برابر اجر و ثواب کے لحاظ سے۔ تو جتنی ہم نیکی جو نفل عبادت اللہ پاک کو راضی کرنے کے لیے اس مہینے میں کرتے ہیں، اللہ پاک اس کی بڑی ہی قدر کرتے ہیں اور اس کا اجر ہمیں کئی گنا بڑھا کر عطا فرما دیتے ہیں۔ تو بس یہی چھوٹی سی ہم نے ایک اس کمپیریزن کو ذہن میں رکھنا ہے کہ مجھے آخرت کے بازار میں اپنی مرضی کی ہر چیز مل جائے، میں اس قابل ہو جاؤں کہ میں ہر چیز کو خرید سکوں، میں جنت کو خرید سکوں۔ اس کے لیے ہمیں اپنے اکاؤنٹ میں نیکیاں آج سے جمع کرنی ہیں۔ آخرت کے بازار میں نیکیوں کا سکہ چلے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ وہاں پہ جیسے دنیا میں ہم کریڈٹ کارڈ یوز کر رہے ہیں نا، جیسے یہاں پہ کرنسی نوٹس ہیں، بلز یوز کر رہے ہیں ہم یہاں پہ، اسی طریقے سے وہاں پہ ہماری نیکیاں ہماری کرنسی بنیں گی۔ تو دوسروں کا بہت خیال رکھیں، خوب عبادات بھی کریں، اور ہمدردی ضرور کرنی ہے، جتنی مدد ہو سکے دوسروں کی مدد بھی کرنی ہے، اور اپنی پوری امت کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہیں۔ اسی دعا کے ساتھ کہ ہم سب کے لیے آنے والا رمضان بہت اچھا رہے۔ آپ سے اگلی کسی ویڈیو میں ملوں گی، اور آپ نے یہاں پہ ملنے والی مختلف جو ویرائٹی تھی وہ تو آپ نے ویڈیو میں ساتھ ساتھ دیکھ ہی لی ہے۔ بس میں کچھ اس معاملے میں تھوڑی سی بات کرنا چاہ رہی تھی، تو میں نے سوچا آج کیوں نہ ویڈیو میں ہم اسی ٹاپک پہ بات کرتے ہیں، تاکہ ہم سب کو تھوڑی سی موٹیویشن ملے اور ہم رمضان کو بہترین، اپنا زندگی کا ایک بہترین رمضان بنا لیں اس آنے والے رمضان کو۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میں بھی آپ سب کے لیے خاص طور پہ دعائیں کروں گی۔ اللہ پاک ہم سب کے سب نیک اعمال کو قبول فرمائیں اور ہمارے اعمال کا بہترین اجر ہمیں دیں۔ آپ سے ملوں گی اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ الله نور السماوات
guides the lost and scarred. Alhamdulillah, through joy